अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिल इलियास और आप देख रहे हैं सब रंग। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूं, इस टॉपिक पे किसी ने भी डिस्कस करने की या उसके बारे में किसी को बताने की या जानने की कोशिश नहीं की। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे वो है पाकिस्तान का इलाका पेशावर में करक। करक एक क्या मतलब किस चीज़ किस कंट्री का नाम है या किस शहर का नाम है, और यहाँ पे जो आए दिन मतलब कोई धंधा फसाद या लड़ाई झगड़ा जो कबीलों में आपस में होता है वो क्यों होता है, आज हम जानते हैं मैडम से। मैडम किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है, आप इन्हें जानते हैं। लाला रुख साहिबा मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, या का नाब्दु या का नस्तईन। देखिए, मैं तो बिलोंग करती हूँ वहाँ जहाँ आज जिरगा हुआ है ना। डॉन न्यूज़ ने इसका बड़ा कवरेज दिया। कोहाट, मेरी पैदाइश कोहाट की है, मेरा ददियाल कोहाट का है। और ये करक का इलाका जो कि इस वक्त मुतज़ाद बना हुआ है, ये एक बहुत लंबी बैटल है। यहाँ के लोगों की जस्तजू है, जंग है। कुछ इलाके पाकिस्तान में अजीब व गरीब तरह के इलाके हैं, ख़ास तौर से फ्रंटियर प्रोविंस या बलूचिस्तान को आप ले लें, उनको जिनको कि इस मुल्क से बाहर निकाला हुआ है। एक है फाटा, फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड टेरिटरी। क्या फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड टेरिटरी? जब हम बचपन में पेशावर से कोहाट जाते थे तो एक जगह आती थी जिसको कहते थे दरा आदम खेल। वो 1 किलोमीटर की जगह है जिसमें ना कोई हुकूमती अमल दखल है, ना वहाँ कोई पुलिस जा सकती है, ना आर्मी जा सकती है, ना वहाँ कोई जज है, ना ज्यूरी है। आप पूरे पाकिस्तान में कहीं भी कत्ल कर लें, गबन कर लें, भाग जाएं, आप उस इलाके में चले जाएं। अच्छा, मैं आपकी बात सॉरी काट रहा हूँ, ये इलाका पेशावर में आता है? नहीं, ये फ्रंटियर में आता है। ये पेशावर से 26 किलोमीटर दूर है। कोहाट 40 किलोमीटर दूर है और ये जो है उसके रास्ते में आता है। अब चूंकि उन्होंने टनल बना लिया है तो हम इसको बाईपास कर देते हैं, लेकिन यहाँ खुला असला मिलता है। आपने टैंक खरीदना है ना, आपको टैंक भी मिल जाएगा। तो हमने सारा बचपन अपना असला बेतहाशा खुला बिकता देखा है, क्योंकि दरा आदम खेल में कोई रूल ऑफ लॉ नहीं। ये वहाँ पे मतलब कि किसी की भी हुकूमत या कोई भी हुकूमती निज़ाम वहाँ पे नहीं है? बिल्कुल नहीं है, कतअन नहीं है। ना वहाँ पुलिस आ सकती है, ना वहाँ आर्मी आ सकती है, कोई भी नहीं आ सकता। वहाँ से कोई आदमी को पकड़ नहीं सकता, वो उनकी अपनी हुकूमत वहाँ चलती है। अच्छा, वहाँ पे अदालत का निज़ाम कुछ भी नहीं है? कुछ भी नहीं है। अब आप मुझे बताएं कि करक जो है उससे कुछ किलोमीटर दूर है, 50 किलोमीटर दूर है। मैं एक्चुअली सारा मेरे बहनोई जो थे वो आर्मी से उनका ताल्लुक़ है, तो वो मलेशिया में थे। मलेशिया में हर आर्मी ऑफिसर को 2 साल मलेशिया की ड्यूटी करनी पड़ती है। उस वक्त उनकी पोस्टिंग थी वाना में, रज़मक वाना, करक के से आगे के इलाके हैं। ये भी फाटा के अंदर आते हैं और यहाँ पर भी यही हालात हैं कि जी जब हम जा रहे थे तो हमारे आगे और पीछे में आर्मी के ट्रक्स थे और वहाँ पर हम 13-14 साल के बच्चों को गन्स लिए हुए देख रहे थे जो बाहर सड़क पे फिर रहे थे। क्योंकि यहाँ पर पिछले कोई 100 साल से तो मुझे पता है 2 कबीले हैं जिनकी आपस में जंगें जारी हैं। अच्छा, ये आप कितना अर्सा पहले वहाँ पे गई थी? ये मैं जी 75 में गई थी। तो और आपको मैं मज़े की बात बताऊं, इतना खूबसूरत इलाका, इतना हसीन कि कोलोराडो वैली जो मेक्सिको में दिखाते हैं, जो टेक्सास के दिखाते हैं, जो अमेरिका में नियाग्रा फॉल्स की तरह झरने, कौन सी चीज़ें जो यहाँ नहीं है। बजाय इसको कि हुकूमत इसको अपने अंदर जम करती, इन इलाकों को इनको पाकिस्तान का एक हिस्सा बनाती, यहाँ पर स्कूल्स खोलते, कॉलेजेस खोलते, हम ह्यूमन रिसोर्स वेस्ट कर रहे हैं, हम टूरिज़म वेस्ट कर रहे हैं, हम इतना कुछ अपने मुल्क में हमने ज़ाया किया हुआ है। ये ऐसी ही है कि आपका एक ब्रिलियंट बच्चा है घर में और आप ना उसको स्कूल जाने दे रहे हैं ना कॉलेज जाने दे रहे हैं, तो वो घर में बैठा क्या करता रहेगा? वो कोई गलत काम ही करेगा ना। तो इसी तरह आपने यहाँ के इलाके के बच्चों को, जवानों को, यहाँ के लोगों को आपने अपाहज बना दिया है, जो कि जब अपाहज ये तो फिर क्या होता है, वो मुल्क का नासूर बन जाते हैं, वो मुल्क के अंदर क्रिएट करते हैं इश्यूज़। इस इलाके में पिछले 1.5 महीने से तो मुझे पता है। अच्छा, ये बताइएगा, ये 1.5 महीने से या उससे पहले ये 2 कबीले कौन से हैं, इनका आपस में तल्लक क्या है, ये थोड़ा सा डिटेल में थोड़ा सा बताइएगा। आई एम रियली सॉरी, मुझे ममंस का तो नाम याद आ रहा है, मुझे दूसरे कबीले का याद नहीं आ रहा, क्योंकि जब हम वहाँ गए थे और वहाँ थे तो तब मैं ऑनलाइन निकाल सकती हूँ। ये 2 कबीले, अब तो 5-6 कबीले हो गए होंगे, डिविजन्स भी हो जाती हैं जिनके आपस में। अब देखिए, हुकूमत इनसे कह रही है कि आप अपना असला जमा करा दें।
ایک شخص ہے جس کے گھر کو اگر خدا نہ خواستہ لاہور میں رہتے ہوئے، اسلام آباد میں رہتے ہوئے، پنڈی میں رہتے ہوئے، پشاور میں رہتے ہوئے، کراچی میں رہتے ہوئے آپ کے گھر پہ کوئی حملہ کرتا ہے تو آپ پولیس کو رپورٹ کرتے ہیں نا. جس علاقے میں آپ کی پولیس کارکردگی نہیں کرے وہاں آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی اپنا اسلحہ جمع کرا دیں، تو آپ ان کو تحفظ کیا دے رہے ہیں؟ آپ پہلے وہاں فیڈرلی ایڈمنسٹرڈ گورنمنٹ بنائیں، اپنی گورنمنٹ کا راج بنائیں، وہاں اپنی پولیس بھیجیں، وہاں اپنی آرمی بھیجیں، وہاں اپنے فورٹریسز بنائیں. وہاں کیا خوبصورت جگہ ہیں یا میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اتنی خوبصورت علاقے، پہاڑ، پتہ نہیں کتنی معدنیات ہیں وہاں. کول کی مائنز ہو سکتی ہیں، نمک کی ہو سکتی ہیں، ایمرلڈس کی ہو سکتی ہیں، آپ کو روبیز نکل سکتے ہیں وہاں سے. لیکن آپ نے کچھ کیا ہی نہیں. آپ بیٹھے ہیں ہاتھ پہ ہاتھ رکھے، میری باری تیری باری، میری باری تیری باری، میں کھاؤں گا تو کھائے گا، میں کھاؤں گا تو کھائے گا. کم آن یار، پورا ملک آپ کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے. یہ ہمارے سربراہوں کا، ملک کے جو معیشت چلاتے ہیں، ملک کے جو بڑے ہیں، باہر سے لوگ آتے ہیں، وہ چاہتے ہیں انویسٹ کرنا، ان کو آپ کوئی سہولیات ہی نہیں دے رہے. میں ایک جگہ کیسے جاؤں جہاں مجھے جانے کی سہولت ہی نہیں ہے؟ آپ مجھے بتائیں، آپ لاہور میں رہ رہے ہیں، آپ فرنٹیئر کے کون سے علاقے میں گھومے ہیں؟ اسلام آباد سے تو آگے گیا نہیں، کیونکہ پاکستان، لاہور کے لوگوں کے لیے اسلام آباد سے یا مری سے آگے کوئی جگہ ہی نہیں ہے. ابھی دیکھیں یہاں پر سے بہت زیادہ ٹورزم سٹارٹ ہوا ہے، جس میں یہ لوگ ہمیں ناران کا خان لے کے جاتے ہیں، جھیل سیف الملوک لے کے جاتے ہیں، کالام اور سوات لے کے جاتے ہیں. یہ ابھی 1-2 سال ہوئے ہیں یہ ٹرینڈ چلا ہے. بالکل. اور اتنی یہ خوبصورت علاقے ہیں. اور دیکھیں ہمارے پاس K2 ہے، ہمارے پاس سارے چترال، گلگت، اتنے خوبصورت علاقے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے. انڈیا کی ہر فلم کشمیر میں بنی ہے، ہمارے پاس کشمیر بھی ہے، لیکن ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہاں صرف جھگڑے اور لڑائیاں کر رہے ہیں آپس کے، اور اپنے مفاد میں صرف کر رہے ہیں. اوکے چلے اپنا مفاد، تو کیا یہ مفاد کوئی بندہ اٹھا لینا یہ کہ میں نے ٹورزم یہاں کرنا ہے پاکستان میں، پرائیویٹائز کر دے. آئیں آپ یہاں باہر سے آئیں، پیراگلائڈنگ یہاں ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یہاں آپ زپ لائن ہو رہی ہے. لوگ جاتے ہیں ملیشیا یہ کرنے کے لیے، لوگ جا رہے ہیں فلانے ملک یہ کرنے کے لیے. سب کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے، لیکن آپ کہیں سے کسی کو تحفظ نہیں دے رہے، فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ کے اس چینل کے ذریعے سے ہم لوگ تھوڑا سا اپنے ملک کے انٹرنل حالات کو دیکھیں. ہم یہ دیکھیں کہ یار یہ ہم کہاں کچی میں ڈاکو ہیں، چلیں مانتے ہیں وہ ڈاکو ہیں، مگر کرک میں کیا ہے؟ آپ کن سے یہ بات کر رہے ہیں؟ آپ کون سے قبیلے ہیں؟ آپ بھی تو تھوڑی ہسٹری ان کی بتائیں نا. جیسے آپ نے مجھ سے پوچھا آپ ہسٹری بتائیں. جب یہ نیوز پہ آ رہے ہیں تو اس کے بارے میں تفصیلی گفتگو جو کرتا ہے اس کی زبان بند کر دی جاتی ہے. میں نے دیکھا ایک بندہ جو وہاں موجود تھا، ڈان پہ ہی یہ خبر آ رہی تھی، اور وہ وہاں کہہ رہا تھا کہ آپ کو یہاں پتہ نہیں ہے کہ کتنے برے حالات ہیں. انہوں نے سڑکیں بند کی ہوئی ہیں، وہاں راشن نہیں آ رہا، چاول، آٹا، دال، چینی، تیل نہیں ہے. بچے لوگ گھروں میں فاقے کر رہے ہیں. پاکستان کی گورنمنٹ کے لوگ جہازوں میں پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں، لیکن وہاں ایک جہاز لینڈ نہیں کیا. وہاں پر ایدھی کا صرف جہاز آیا. وہاں ہارٹ اٹیکس ہو رہے ہیں، وہاں جو لوگ ڈائلسس پہ ہیں، ہسپتال بند ہیں، دوائیاں نہیں ہیں، ڈسپلن نہیں ہے. آپ سوچیں ڈسپلن نہیں ہے، سردی ہے وہاں پر، کف سرپ نہیں ہے، بچوں کے لیے وینٹیلیٹرز نہیں ہیں جن کو استھما ہے. اتنے برے حالات آپ کے ملک کے اندر ہیں، اور آپ غازہ اور کشمیر کی باتیں کر رہے ہیں. آپ اپنے ملک کو تو ٹھیک کریں. آپ کے گھر کے اندر غازہ اور کشمیر بنا ہوا ہے. تو ان چیزوں کو ایڈریس کرنا آن اے لارجر اسکیل، آن اے بگر اسکیل، سب کے لیے بہت ضروری ہے. ابھی کیا یہ فیصلہ ہوگا کڑک کے بارے میں، آپ کیا کہتی ہیں؟ آج جرگہ بیٹھا تھا، ایک اس میں صرف پارٹی نہیں آئی تھی. انہوں نے کہا کل 3:30 بجے پھر ہوگا. 14 نکات انہوں نے بنائے ہیں، جس پہ کہ سارے ایگری کر گئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہم اپنا اسلحہ دے دیں گے، لیکن ہمیں آن لائن اس تمام چیز کی انویسٹیگیشن کرنی چاہیے. یہ 14 نکات کیا تھے، یہ کون تھے، اور یہ کیا ہوا ہے؟ اتنا بڑا واقعہ ہوا، اتنا بڑا سانحہ ہوا، اور ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے. میں تو اس لیے پرسنلی بول رہی ہوں کہ میں اس علاقے کو جانتی ہوں، میں ان لوگوں کو جانتی ہوں. کوہاٹ میرا اپنا علاقہ ہے، مگر پورا پاکستان کو کیا پتہ ہے کوہاٹ کون سی جگہ ہے؟ کوہاٹ وہ جگہ ہے جہاں ISS بھی ہے. آپ کو پتہ ہے جب آپ نے آرمی میں وہ کرنا ہوتا ہے تو وہاں ہی ٹیسٹ ہوتا ہے، وہیں آپ کا سارا نظام چلتا ہے، وہیں سے آپ کی سلیکشن ہوتی ہے. آرمی کے ہر بندے کو، جتنے آرمی آفیسرز ہیں جو وردی پہنے ہوئے ہیں، سب کو پتہ ہے کوہاٹ کیا ہے، اور سب کو پتہ ہے کہ اس کے آگے کرک کیا ہے. سو وی نیڈ ٹو بی ویری اویئر کہ ہمارے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. اگر آپ کے فار ایگزامپل پیٹ کے اندر ایک چھوٹا سا زخم بھی بن جاتا ہے نا، تو وہ آپ کے پورے
جسم کے نظام کو خراب کر دیتا ہے. یہ وہ ناسور ہے جو ہم خود پال رہے ہیں اور ان کو ہم فروغ دے رہے ہیں. بجائے ان کو ہم بند کریں، ان کو انویسٹیگیٹ کریں اور ان کی پراپر ہم لوگ ڈسپلے کریں اور پاکستانیوں کو بتائیں کہ ہمارے ساتھ کیا کیا زیادتیاں ہو رہی ہیں. آپ نے جانا کڑک ایک خوبصورت حسین علاقہ ہے جہاں پہ یہ خون کی ندیاں بہی جا رہی ہیں. اس کے ساتھ مجھے دیں اجازت، دیکھتے رہیں سب رنگ. اللہ حافظ.